في غار حراء كان حبيبي يخلو وحيدا روحا تناجي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ابھی میسیج کے ذریعے معلوم ہوا کہ ہمارے حضرت مولانا احمد لاج صاحب دامت برکاتہم علینا، جو امت کے لیے بہت بڑا سرمایہ ہے اور عالمی عظیم شخصیت ہے، ساری زندگی اعلی کلمۃ اللہ اور لوگوں کو اللہ کی طرف بلانے کے لیے وقف کر دی، حضرت والا اس وقت پیروں کی تکلیف میں مبتلا ہے اور معلوم ہوا پیروں میں شدید تکلیف ہے، ہسپتال میں بھی رکھا گیا تھا، ابھی شاید گھر پر آ چکے ہیں، بس خاص دعا کا اہتمام کیا جائے کہ اللہ تعالی حضرت کو شفائے کلی عطا فرمائے، عافیت تندرستی عطا فرمائے، آپ کی عمر میں اللہ تعالی برکت عطا فرمائے اور آپ کا سایہ اللہ تعالی ہم تمام پر، پوری امت پر تادیر قائم و دائم فرمائے. اسی طرح حضرت مفتی سعید صاحب پالن پوری دامت برکاتہم علینا، وہ بھی بیمار چل رہے ہیں، ان کے لیے بھی دعا کی جائے. اور کورونا وائرس جو پوری دنیا میں عذاب کی شکل اختیار کر چکا ہے، اس سلسلے میں بھی امت مسلمہ اور تمام لوگوں کے لیے دعا کی جائے کہ اللہ تعالیٰ عافیت کا، آسانی کا معاملہ فرمائے.